बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं शकरगढ़ से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब की जानिब से चीनी की नई कीमत का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक 15 अगस्त 2025 से चीनी का रेट 175 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर किया गया है। डायरेक्टर जनरल फूड एंड कमिश्नर पंजाब नोटिफिकेशन के मुताबिक मुल्क भर में चीनी का परचून रेट लागू होगा। ताहम शकरगढ़ में मार्केट कमेटी और जिला इंतजामिया की गफलत के बायस अभी तक पुराने रेट लिस्ट 173 रुपये फ़ी किलो के मुताबिक दुकानदारों को पाबंद किया जा रहा है। इस तजाद ने दुकानदारों और सार्फिन दोनों को परेशानी में डाल दिया है। दुकानदारों का कहना है कि जब हुकूमत ने चीनी का रेट 175 रुपये मुकर्रर कर दिया है तो मार्केट कमेटी हमें पुरानी रेट लिस्ट क्यों दे रही है। इंतजामिया की खामोशी से हमें नुकसान उठाना पड़ रहा है। अवामी हलकों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत की जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक फौरी तौर पर नई रेट लिस्ट जारी की जाए और इस पर अमल यकीनी बनाया जाए ताकि महंगाई और ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर काबू पाया जा सके। याद रहे कि हुकूमत ने अक्टूबर 2025 तक चीनी के नर्ख मरहलावार बढ़ाने का शेड्यूल भी जारी किया है, जिसके मुताबिक सितंबर में रेट 173 रुपये और अक्टूबर में 179 रुपये फ़ी किलो होगा। नौशहरा वर्का से खबर शामिल करते हैं। तहसील रिपोर्टर डॉक्टर बशारत अली मुस्तफ़ाई की रिपोर्ट के मुताबिक महकमा समाजी बहबूद बैतुल माल ने वज़ीर आला के इज्तिमाई शादियों के धीरानी प्रोग्राम के तहत मुस्तहिक बच्चियों के रजिस्ट्रेशन बढ़ाने के लिए रजिस्टर समाजी तंजीमों को मुतहरिक करते हुए नौशहरा वर्का में एक इजलास का इनेकाद किया, जिसका मकसद धीरानी प्रोग्राम में फ़ाल शिरकत के लिए रजिस्टर गैर सरकारी तंजीमों NGOs को शामिल करके इन्हें मुतहरिक करना, इज्तिमाई शादियों से मुस्तफ़ीद होने वालों के रजिस्ट्रेशन में इजाफा करना, अहल खानदानों तक ज़्यादा से ज़्यादा रसाई को यकीनी बनाना, महकमा समाजी बहबूद की शराकतदारों और बैतुल माल के दरमियान ताउन को मजबूत बनाना शामिल था। इजलास की सदारत डिवीजनल डायरेक्टर सोशल वेलफेयर गुजरांवाला मोहम्मद अरशाद वहीद ने की। इनके साथ डिप्टी डायरेक्टर समीरा इकबाल, असिस्टेंट डायरेक्टर ज़िले हुमा भी थी। इजलास में नौशहरा वर्का के मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी, इस तंजीम, यूनाइटेड वेलफेयर फोरम और दीगर समाजी तंजीमों के सरबराहान शामिल थे। उन्होंने अहलियत के मेयार की बाबत बताया कि शादी के कानूनी उम्र को पहुँचने वाली बच्चियाँ जो यतीम, बेसहारा, बेवा, मजूर या मजूर अफराद की बेटियाँ जिनकी उम्र 18 से 40 साल के दरमियान हो, दरख्वास्त दहिंदा दुल्हन का वालिद, वालदा या सरपरस्त हो सकता है या खुद दुल्हन हो सकती है। दरख्वास्त दहिंदा पंजाब का रिहायशी होना जरूरी है। इजलास में शरीक समाजी इदारों के अकाबरी ने हुकूमत के इज्तिमाई शादियों के इस धीरानी प्रोग्राम को सराहा और प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए भरपूर अज़म का इज़हार किया। अब खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर से। हमारे नुमाइंदे मुबशर मुश्ताक मियाना की रिपोर्ट के मुताबिक आज UC 227 के चेयरमैन और PP 160 के जनरल सेक्रेटरी राय लियाकत अली खरल एडवोकेट ने UC सदर वहीद पहलवान और कोऑर्डिनेटर लेस्को मुबशर कामियाना के हमरा UC 227 में तरक्याती कामों के हवाले से ग्रीन कॉलोनी के मौजूद शख्सियात से मीटिंग की, जिसमें मास्टर रफीक साहिब, बाबा सराजुद्दीन साहिब, फारूक अफजल साहिब, मलिक अजहर साहिब, सूफी अब्दुल रज़ाक साहिब, अशरफ साहिब, राना असलम साहिब और दीगर अहबाब ने भी शिरकत की और आइंदा सबने एक साथ रहने का अज़म किया है और इकट्ठे होकर अवाम की खिदमत करेंगे। इस मौके पर अहले इलाका के तरफ से MNA अताउल्लाह तारड़ और MPA मलिक असद अली खोखर साहिब का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं बहावलनगर से। हमारे नुमाइंदे अब्दुल करीम वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलनगर इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब के अहकाम की रोशनी में खुली कचहरियों का सिलसिला जारी। DPO कामरान असगर ने सदर सर्कल में खुली कचहरियों का इनेकाद किया और थाना जात का विजिट किया। DPO ने SIPs प्रोटोकॉल चेक किए, मजीद बेहतरी लाने की हिदायत की। इस मौके पर SDPO और SHO सर्कल हज़ा भी मौजूद थे। DPO ने खुली कचहरी में साइलिन के मसाइल सुनकर फौरी हल के अहकाम जारी किए। हल तलब मामलात को जल्द अज जल्द मेरिट पर यकसू किया जाए। इंसाफ आवाम की दहलीज पर मुहैया करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएँ। आवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अवलीन तरजीह है। ब्रसेल्स चेयरमैन यूथ विंग यूरोप सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान फोरम बेल्जियम राजा मोहम्मद खालिद ने मुल्क भर में समेत आज़ाद जम्मू कश्मीर में तूफ़ानी बारिशों और लैंड स्लाइडिंग से जानी और माली नुकसानात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने कहा है कि वफाकी सूबाई हुकूमतें और हुकूमत आज़ाद कश्मीर बारिशों, लैंड स्लाइडिंग से मुतासर होने वाले अवाम के नुकसान का फौरी इजाला करेंगे। जुमला महकमा जात फौरी तौर पर नुकसानात का तखमीना लगाएं और हुकूमतें मुआवजा जात की अदायगी करें। मौसमियाती तब्दीली के असरात पूरी दुनिया में हैं। हम भी मौसमियाती तब्दीली से मुतासिर रियासत हैं। हमें आफात समावी से बचाव के लिए इक़दाम की सख्त ज़रूरत है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि नदी नालों के करीब तमीरात से ज़्यादा नुकसान होता है, पानी अपना रास्ता बना लेता है। हमें मुस्तकबिल के चैलेंजेस को सामने रखते हुए मनसूबाबंदी करनी होगी। इंसानी जान का कोई नेमुल बदल नहीं। उन्होंने मज़ीद कहा है कि मौसमियाती तब्दीली के असरात से जहाँ पूरी दुनिया मुतासिर है वहाँ पर हम भी इसका हिस्सा हैं। नालों में गैर कानूनी तजावुज़ात
تعمیرات کو فوری روکا جائے اور ایسے لوگوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے جو نالوں میں غیر قانونی تعمیرات کر رہے ہوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے بطور معاشرہ مل کر ان تبدیلیوں کا سامنا کرنا ہے جس کے لیے سخت اقدامات کرنے ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ بارشوں کے دوران مختلف حادثات میں فوج شدگان کے لواحقین سے دلی ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ انسانی جان کا کوئی نیب البدل نہیں ہے، انسانی جان کا ازالہ تو نہیں کر سکتے، البتہ ایسے متاثرین کی فوری امداد کی جائے۔ حکومت آزاد کشمیر متاثرین کے ساتھ بھرپور تعاون کرے گی۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں اداروں کو متحرک رہنا ہوگا تاکہ کوئی انسانی جان ضائع نہ ہو۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا کی تحصیل ساہیوال سے رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف حسین قریشی۔ اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال ماہر مشتاق نے کہا ہے کہ تجاوزات کے خلاف بلا امتیاز آپریشن جاری ہیں اور انکروچمنٹ عملہ روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں کر رہا ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ وہ خود اس آپریشن کی نگرانی کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ساہیوال شہر کی خوبصورتی بحال کرنے کے ساتھ ساتھ پینے کے صاف پانی، صفائی ستھرائی اور سیوریج کے مسائل حل کرنے پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے کہا ہے کہ شہریوں کے بنیادی مسائل کو فوری حل کرنا ان کی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے مزید بتایا ہے کہ میونسپل کمیٹی ساہیوال کے افسران اور عملہ کو واضح ہدایات جاری کر دی گئی ہیں تاکہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ بھاولپور سے ہمارے نمائندہ راشد لطیف کے مطابق پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی۔ تھانہ سما سٹا پولیس نے بھاری مقدار میں آئس برآمد کر کے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن سید جمشید علی شاہ نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے بتایا ہے کہ تھانہ سما سٹا پولیس نے اعظم چوک کے قریب کارروائی کرتے ہوئے مشکوک گاڑی کو روکا۔ گاڑی کی تلاشی کے دوران 20 کلو گرام آئس برآمد ہوئی جبکہ ملزمان محمد اویس، محمد ظاہر اور عصمت اللہ کو موقع پر گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان نے دوران تفتیش انکشاف کیا ہے کہ وہ آئس کوئٹہ سے احمد پور لے جا رہے تھے۔ ایس پی انویسٹیگیشن کا کہنا تھا کہ ڈی پی او محمد حسن اقبال کی زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت منشیات فروشوں کے خلاف سخت کارروائی جاری ہے۔ ضلع بھاولپور کو منشیات سے پاک کرنا پولیس کا عزم ہے۔ جشن آزادی سیمینار نوجوانوں کو بیداری، شعور اور تربیت کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر میاں مسعود عالم ادارہ رحیمیہ علوم قرآنیہ خانیوال کے زیر اہتمام جشن آزادی کی مناسبت سے ایک اہم سیمینار بعنوان وطن سے محبت، اس کی آزادی اور ترقی کے معنی سماجی تقاضے منعقد ہوا۔ سیمینار کی صدارت ضلعی منتظم محمد عثمان صاحب نے کی جبکہ اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض مولانا آصف صاحب نے انجام دیے۔ پروگرام میں کالج اور یونیورسٹیوں کے طلباء اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ مہمان خصوصی ڈاکٹر میاں مسعود عالم نے اپنے خطاب میں کہا کہ اسلام کی بنیادی تعلیمات اور قرآن حکیم کا فلسفہ ہے آزاد معاشرے کا قیام، جس میں ایسا سیاسی سماجی نظام تشکیل پائے جس کی بنیاد عدل ہو اور جس میں جان مال کا تحفظ یقینی ہو۔ معاشی طور پر ایسا ڈھانچہ بنایا جائے جس سے وسائل کی منصفانہ تقسیم ہو اور ہر فرد کو برابر ترقی کے مواقع میسر آئیں تاکہ کسی ایک طبقے کی اجارہ قائم نہ ہو۔ ڈاکٹر میاں مسعود عالم نے پاکستان کی تاریخ اور موجودہ دور کے تقاضوں کے حوالے سے نوجوانوں کی رہنمائی اور ادارہ رحیمیہ کے کردار کو اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات میں نوجوانوں کی سیاسی بیداری، شعور اور عملی تربیت نہایت اہم ہے تاکہ وہ ملک اور ملت کی مستقبل میں مثبت کردار ادا کر سکیں۔ فیصل آباد سے بیورو چیف محمد مظہر کی رپورٹ کے مطابق فیصل آباد پولیس اور فیصل ہسپتال کے مابین ایم او یو سائن۔ ایس ایس پی آپریشن بشرا جمیل اور فیصل ہسپتال کے سی ای او ڈاکٹر محمد منیر ظفر نے ایم او یو پر دستخط کیے۔ فیصل ہسپتال اور فیصل آباد پولیس کے مابین معاہدہ کیا گیا جس میں فیصل آباد پولیس کے شہداء کے لواحقین کے لیے طبی سہولیات میں 100% اور لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے 50% اور دوسرے ملازمین کو بھی رعایت دی جائے گی۔ غازی اور دوران سروس وفات پانے والے ملازمین کی فیملیز کے لیے 40% رعایت، ریٹائرڈ اور حاضر سروس ملازمین اور ان کے لواحقین کو 25% رعایت دی جائے گی۔ معاہدے پر دستخط کے بعد ایس ایس پی آپریشن فیصل آباد سے گفتگو کرتے ہوئے سی ای او محمد منیر ظفر نے فیصل آباد پولیس کی خدمات کو سراہا۔ فیصل آباد پولیس کے اہلکاروں اور ان کی فیملیز کو ہر ممکن طبی سہولیات مہیا کی جا رہی ہے۔ حاصل پور سے نمائندہ خصوصی مدرسہ کی معصوم بچی کو درندگی کا نشانہ بنانے والا مقدمے کا فرار ملزم اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گیا۔ مقدمہ تھانہ بغداد الجدید کا ملزم علی حمزہ جس نے مدرسہ سے واپس آتی ہوئی معصوم بچی طوبہ اسلم کو درندگی کا نشانہ بنایا تھا۔ دوران جسمانی ریمانڈ گزشتہ روز ڈی این اے ٹیسٹ کے بعد لاہور سے واپسی پر پولیس حراست سے فرار ہو گیا تھا۔ آج پولیس کو اطلاع ملی کہ مذکورہ ملزم ایک ڈیرہ پر موجود ہے۔ پولیس پارٹی نے فوری طور پر ریڈ کیا جس دوران وہاں موجود 3 سے 4 نامعلوم ملزمان نے پولیس پر اندھا دھند فائرنگ شروع کر دی۔ فائرنگ کے تبادلے کے دوران مفرور ملزم علی حمزہ اپنے ساتھیوں کی فائرنگ سے شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس نے فوری طور پر ریسکیو 1122 کو اطلاع دی تاہم تمام تر کوششوں کے باوجود ملزم زخموں کی تاب نہ لا سکا اور جاں بحق ہو گیا۔ فائرنگ کرنے والے نامعلوم ملزمان موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ملزم کی لاش کو قانونی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جبکہ دیگر مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔
حاصل پور رانا حمزہ الطاف سے حاصل پور کے متعدد علاقے سیلابی پانی کی زد میں آ گئے ہیں۔ نواحی علاقے خیردیا، نورپور، چکری اور بستی بھٹیاں سمیت متعدد مقامات پر دریائے ستلج کی سطح مسلسل بلند ہونے کی وجہ سے کسان اور علاقہ مکین پریشان ہیں اور اپنی مدد آپ کے تحت بند باندھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خیردیا کے زمیندار قاسم خان کا کہنا ہے کہ ہمارے علاقہ میں انتظامیہ کی جانب سے کوئی مؤثر انتظام نہیں کیا گیا ہے، جبکہ ڈپٹی کمشنر بہاولپور کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ دریائے ستلج میں گنڈا سنگھ سے 95,000 کیوسک کا اونچا ریلا روانہ ہو چکا ہے، جو ہیڈ اسلام کی طرف بڑھا ہے۔ نشیبی اور دریا کے قریب آباد تمام دیہات کے مکین فوری محفوظ مقامات کی طرف منتقل ہو جائیں۔ خواتین، بچوں اور بزرگوں کو ترجیحی بنیادوں پر نکالا جائے۔ قیمتی سامان اور شناختی دستاویزات اپنے ساتھ لے جائیں۔ عوام الناس ریسکیو 112 اور ضلع انتظامیہ کے عملے کے ساتھ مکمل تعاون کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارٹ کا ڈی پی او بلال ظفر شیخ اور ایم پی اقلیتی امور امانویل عطر جولیس کے ہمراہ زیارت مقدسہ مریم کے ستمبر میں ہونے والی 3 روزہ مذہبی تقریبات میں مسیحی زائرین کے لیے سیکیورٹی، صفائی ستھرائی، لائٹنگ سمیت دیگر سہولیات کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لینے کے لیے مریم آباد کا دورہ۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ شاہد عمران مارٹ کا ڈی پی او بلال ظفر شیخ اور ایم پی اقلیتی امور امانویل عطر جولیس کے ہمراہ زیارت مقدسہ مریم کے ستمبر میں ہونے والی 3 روزہ مذہبی تقریبات میں مسیحی زائرین کے لیے سیکیورٹی، صفائی ستھرائی، لائٹنگ سمیت دیگر سہولیات کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لینے کے لیے مریم آباد کا دورہ۔ انچارج ریسکیو 112 انجینئر رانا اعجاز احمد ڈی ایس پی میاں تھے۔ صدر لیاقت علی، اسسٹنٹ کمشنر عمران علی ہرل، ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ آفیسر ڈاکٹر محمد اعجاز کھوسا، چیف آفیسر تنویر اقبال بلوچ اور محمد طاہر رفیق انجم بھی ہمراہ تھے۔ ایم پی اقلیتی امور امانویل عطر جولیس بابر پوما گل اور فخر گل نے سیکیورٹی اداروں کے سربراہان کو زیارت مقدسہ مریم کے سیکیورٹی پلان بارے بریفنگ دی۔ ڈی پی او بلال ظفر شیخ نے میڈیا نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اندرون اور بیرون ملک سے آنے والے ملکی غیر ملکی زائرین رہنماؤں کو فل پروف سیکیورٹی کے لیے شیخوپورہ پولیس کے افسران ملازمان، ایلیٹ فورس، ڈولفن اسکواڈ، لیڈی پولیس اور ٹریفک پولیس کے اہلکار دن رات اپنی ڈیوٹی سر انجام دیں گے، جبکہ ڈپٹی کمشنر شاہد عمران مارٹ نے زائرین کے لیے پیرا میڈیکل سٹاف، صفائی ستھرائی، لائٹنگ سمیت دیگر سہولیات کے لیے اسسٹنٹ کمشنر عمران علی ہرل کو اپنی نگرانی میں تمام اداروں سے کام لینے کی ہدایت جاری کی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں 5، 6 اور 7 ستمبر کو ہر سال اندرون اور بیرون ممالک سے مسیحی برادری کی بہت بڑی تعداد اپنی مذہبی رسومات ادا کرنے کے لیے شریک ہوتی ہیں۔ رپورٹ محمد اشفاق بھٹی، بیورو چیف، قومی دستک نیوز، شیخوپورہ۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے سعید نعیم شاہ سے۔ دریائے ستلج پتن ماڑی قاسم شاہ کی مکین سراپا احتجاج۔ اہل علاقہ کے مطابق دریا کے پار پھنسنے، رشتہ داروں تک کھانا پہنچانا اور دودھ لے کر آنا مشکل ہو گیا ہے۔ مویشیوں کے لیے چارہ لے جانا بھی کٹھن مرحلہ بن چکا ہے۔ مکین شدید پریشانی میں مبتلا مظاہرین کی ڈپٹی کمشنر بہاولپور سے فوری داد رسی کی اپیل۔ ریسکیو 112 کو لانچ کے ذریعے دریا پار جانے کی اجازت دی جائے۔ اہل علاقہ کا خبردار مسائل حل نہ ہوئے تو احتجاج مزید شدت اختیار کرے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں سکر سے۔ سٹی رپورٹر نعیم گوری کی رپورٹ کے مطابق پاکستان سنی تحریک کے مرکزی رہنما حضرت مولانا نور احمد قاسمی کی قیادت میں ایک وفد نے ایس ایس پی سکر اظہر مغل سے ان کے دفتر میں ملاقات کی۔ ملاقات میں ضلع سکر کے صدر محمد رضوان قادری، محمد حسن سکندری، محمد سلیم سلطان، محمد شاہد قاسمی، غلام محی الدین قریشی سمیت دیگر رہنما شامل تھے۔ وفد نے محرم الحرام میں بہترین سیکیورٹی انتظامات پر ایس ایس پی سکر اظہر مغل کو سیرت النبی کتاب اور سندھ کا روایتی تحفہ اجرک پیش کی۔ ملاقات میں امن و امان سمیت دیگر مسائل پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ملاقات میں پاکستان سنی تحریک کے مرکزی رہنما حضرت مولانا نور احمد قاسمی نے ایس ایس پی سے شہر سکر میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو سراہا اور ان کی حالیہ کارکردگی کی تعریف کی۔ اس موقع پر ایس ایس پی سکر اظہر مغل نے پاکستان سنی تحریک کے مرکزی رہنما حضرت مولانا نور احمد قاسمی کی قیادت میں ملنے والے وفد کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ امن و امان کی فضا برقرار رکھنے میں علماء کرام سمیت مذہبی جماعتوں کا اہم کردار، ان کی خدمات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ شہر میں جرائم کو کافی حد تک کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ مزید پلان کے تحت جرائم کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ گزشتہ دنوں مختلف کارروائیوں کے نتیجہ میں سکر پولیس نے اہم کارروائیوں کے بعد کامیابی حاصل کی ہے۔ انشاءاللہ تمام علماء کرام، سول سوسائٹی، سیاسی، مذہبی، دیگر سماجی حلقوں کے ساتھ مل کر شہر سکر کو امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ برے والا تحصیل رپورٹر شہر کی سڑکوں پر مٹی سے بھری ٹرالیاں بغیر ترپال، شہریوں کو مشکلات، انتظامیہ خاموش۔
برے والا شہر میں جگہ جگہ مٹی سے بھری ٹرالیاں بغیر ترپال کے سڑکوں پر دوڑتی پھر رہی ہیں، جس کے باعث نہ صرف گرد و غبار فضا آلودہ ہو رہی ہیں بلکہ حادثات کے خدشات بھی بڑھ گئے ہیں۔ مٹی کے ذرات ہوا میں پھیلنے سے شہریوں کے سانس اور آنکھوں کی بیماریوں کا سامنا ہے، جبکہ سڑکوں پر پھسلن کے باعث ٹریفک حادثات کا خطرہ ہر وقت منڈلاتا رہا ہے۔ کا کہنا ہے کہ انتظامیہ اور ٹریفک پولیس کی جانب سے کسی قسم کی کارروائی نہ ہونے کے باعث ٹرالیاں کھلے عام چل رہی ہیں۔ قانون کے مطابق مٹی، بجری یا تعمیراتی سامان لے جانے والی گاڑیوں پر ترپال ڈالنا لازمی ہے، لیکن اس قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر وہاڑی، ٹریفک پولیس اور متعلقہ حکام سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا ہے تاکہ مٹی سے بھری ان ٹرالیوں کو ترپال کے بغیر سڑکوں پر آنے سے روکا جا سکے اور شہریوں کو سانس کی بیماریوں اور حادثات سے محفوظ رکھا جا سکے۔ لکی مروت سرائے نورنگ نار حیدران میں امیرزادہ خان والی بال ٹورنامنٹ کا ضیاء کلب حیدران اور سویفٹ کلب سرائے نورنگ کا سنسنی خیز مقابلہ۔ نار حیدران میں جاری امیرزادہ خان والی بال ٹورنامنٹ کے ضیاء کلب حیدران اور سویفٹ کلب سرائے نورنگ کے درمیان آج کانٹے دار مقابلہ ہوا، جس میں ہزاروں تماشائی نے شرکت کی۔ میچ کے مہمان خصوصی اسپورٹس آفیسر احسان اللہ خان تھے۔ مہمان خصوصی اسپورٹس آفیسر احسان اللہ خان کا ہار پہنا کر استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر نیشنل والی بال کھلاڑی نعیم گل بھی موجود تھے۔ کانٹے دار مقابلے کے بعد سویفٹ کلب سرائے نورنگ نے میچ جیت لیا۔ میچ کے بعد اسپورٹس آفیسر احسان اللہ خان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کو داد دی اور کھیل کو زندگی کا اہم جز قرار دیتے ہوئے کہا کہ جب ہمارے کھیل کے میدان آباد رہیں گے تو اسپتال ویران ہوں گے۔ انشاءاللہ نوجوانوں کو ہمیشہ کھیل کے مواقع فراہم کرتے رہیں گے۔ اور شامل کرتے ہیں فیصل آباد سے، جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف سلمان سامی کی رپورٹ کے مطابق فیصل آباد پولیس کی جانب سے منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ 23 ملزمان گرفتار، ملزمان کے قبضہ سے بھاری مقدار میں اسلحہ اور منشیات برآمد کر لی گئی۔ فیصل آباد سٹی پولیس آفیسر کی زیر نگرانی جرائم پیشہ ناصر کے خلاف پولیس کی 24 گھنٹوں کے دوران مختلف کارروائیوں کے دوران 11 منشیات فروش اور 12 ناجائز اسلحہ رکھنے والے ملزمان گرفتار کیے گئے۔ منشیات فروشوں سے 10 کلو 145 گرام 400 اور 70 لیٹر شراب برآمد ہوئی ہے، جبکہ ناجائز اسلحہ رکھنے والے ملزمان سے 11 پسٹل اور ایک رائفل برآمد کر کے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں۔ سنگین مقدمات کے مجموعی طور پر 24 گھنٹوں میں 131 ملزمان گرفتار، جبکہ دیگر مقدمات میں مطلوب افراد کو بھی گرفتار کر کے پابند سلاسل کیا گیا۔ عدالتی مفروران کے 18 جبکہ سنگین جرائم کے 70 اشتہاری بھی گرفتار کر لیے گئے۔ سی بی او کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ افراد کے خلاف مؤثر کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ فیصل آباد میں ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف سلمان سامی کی رپورٹ کے مطابق فیصل آباد وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے وژن کے مطابق عوامی مسائل کے فوری حل کے لیے ڈویژن انتظامیہ سرگرم عمل، شہریوں کے مسائل براہ راست سننے کے لیے کمشنر فیصل آباد مریم خان نے کھلی کچہریوں کا دوبارہ آغاز کر دیا ہے۔ فیصل آباد کھلی کچہری میں ایڈیشنل کمشنر کوآرڈینیشن سمیت متعلقہ افسران نے بھی شرکت کی۔ کمشنر کا متعلقہ محکموں کو درخواستوں پر فوری عمل درآمد اور رپورٹ پیش کرنے کا حکم جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہریوں کے انفرادی اجتماعی مسائل کے حل میں کسی قسم کی رکاوٹ برداشت نہیں کی جائے گی۔ تمام درخواستیں میرٹ پر فوری نپٹائی جائیں۔ دفتر کے دروازے عوام کے لیے ہر وقت کھلے ہیں۔ افسران مقررہ اوقات میں دفتر میں اپنی حاضری یقینی بنائیں۔ اسلام آباد میں پاکستان کے پہلے ون ونڈو بزنس سہولت مرکز کا افتتاح وزیر اعظم شہباز شریف نے کر دیا ہے۔ انہوں نے سہولت مرکز کا وزٹ کیا اور دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ بزنس سہولت مرکز کے قیام سے ایک چھت تلے تمام سہولیات دستیاب ہوں گی۔ اس سے پہلے سرمایہ کاروں کو مختلف محکموں میں جانا پڑتا تھا۔ بزنس سہولت مرکز میں کسٹمر سے بات چیت کا انداز قابل ستائش ہے۔ امید ہے کہ نوجوان اسے کامیاب بنائیں گے۔ بزنس سہولت سے مرکز کو دنیا کے لیے رول ماڈل ہونا چاہیے۔ سرمایہ کاروں کو بہترین سہولیات مہیا کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ شریف ٹرالر لٹنے سے ایک شخص جاں بحق، ایک زخمی۔ ریسکیو ٹیم کا بروقت آپریشن اور شریف رپورٹ محمد ساجد حسین بنو اور شریف کے نواحی علاقے کوٹ خلیفہ ترنڈا روڈ پر خوفناک ٹریفک حادثہ پیش آیا، جہاں بھوسے سے بھرا ایک 18 ویلر ٹرالر اچانک الٹ گیا۔ حادثے کے نتیجہ میں ایک شخص موقع پر ہی جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی ہو گیا۔ ریسکیو 1122 کنٹرول روم کو اطلاع ملتے ہی اور شریف سے 2 ایمبولینسز اور احمد پور شرکیہ سے فائر ریسکیو وہیکل روانہ کی گئی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق ٹرالر راولپنڈی سے کراچی جا رہا تھا کہ نامعلوم وجوہات کی بنا پر الٹ گیا۔ ٹریلر پر موجود اسٹاف میں سے ایک شخص چارپائی پر سو رہا تھا جو ٹریلر اور کنٹینر کے درمیان پھنس گیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے بھرپور جدوجہد کے بعد اسے باہر نکال لیا۔ وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ جہاں بحق شخص کی شناخت عابد حسین ولد نامعلوم ساکن چکوال کے طور پر ہوئی ہے، جبکہ زخمی شخص شہزاد ولد حیات محمد عمر 22 سال ساکن میاں والی کو سر پر معمولی چوٹیں اور خراشیں آئی ہیں، جسے ابتدائی طبی امداد کے بعد اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ریسکیو ٹیم نے مرنے والے کی لاش RHC چنی گوٹ پہنچا دی۔
खबर शामिल करते हैं कराची से। ब्यूरो चीफ जुल्फकार हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक कराची थाना सोल्जर बाजार के दूध में पुलिस गुटखा माफिया को लगाम देने में मुकम्मल नाकाम। SHO जाहिद कम्बो के दर्ज मुकदमात और गुटखा फरोशों की गिरफ्तारियां गुटखा फरोशी के रोकथाम ना कर सकी। थाना सोल्जर बाजार की हदूद में 1 दर्जन से जायद मुकामात पर गुटखा बासानी फरोख्त किया जा रहा है, जबकि दीगर मंशियात, चर्स, आइस और क्रिस्टल की फरोख्त का भी इंकशाफ हुआ है। अवाम का मुतालबा है कि आला हुकाम फौरी एक्शन ले। इस सूरत हाल ने इलाके में खौफ बेयकीनी की फिजा पैदा कर दी है। सवालात उठ रहे हैं कि क्या पुलिस वाकई बेबस है या इस माफिया को पोशीदा सरपरस्ती हासिल है। कितनी मजीद जिंदगियां बर्बाद होंगी तब जाकर कानून हरकत में आएगा। हमारा काम एक सहाफ़ी फरीजा नहीं, ये मजलूम अवाम की आवाज़ है। रिपोर्ट ब्यूरो चीफ जुल्फकार हैदर। सोल्जर बाजार में गुटखा माफिया का राज। बदनाम ज़माना इशफाक काठियावाड़ी की सरपरस्ती में जहर की खुली तकसीम। कराची थाना सोल्जर बाजार के दूध में कानून इंसाफ का जनाजा निकाल दिया। थाना सोल्जर बाजार के दूध में कानून इंसाफ का जनाजा निकाल दिया गया है। बदनाम ज़माना गुटखा डीलर इशफाक काठियावाड़ी ने पूरे इलाके में अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली है और गुटखा मावा की जहरीली बादशाहत कायम कर रखी है। ये कारोबार नहीं बल्कि खुलेआम मौत की नीलामी है, जहां हर रोज लाखों रुपए का जहर शहरियों में बांटा जा रहा है। खानेवाल डॉक्टर हबीब कमर चौधरी से मियां चन्नू के थाना छपकलां के पुलिस एहलकार आसिफ और तनवीर का व्यापारी नजर हुसैन पर मुबैना तौर पर तशद्दुद, नकदी रकम की लूट मार और मोबाइल छीनने का इल्जाम। अड्डा उनसठ पुल पर नाके की आड़ में कांस्टेबल मोहम्मद आसिफ और मोहम्मद तनवीर ने व्यापारी नजर हुसैन को अड्डा पुल उनसठ पर नाकाबंदी के बहाने पर रोका। शनाख्ती कार्ड और मोटरसाइकिल के कागजात चेक करने के बहाने तलब कलामी हुई और व्यापारी नजर से नकदी 50,000 रुपए और मोबाइल छीन लिया और खूब तशद्दुद का निशाना बनाया, जिससे नजर व्यापारी की आंख शदीद जख्मी हो गई। वहां पर मौजूद मौजूदीन ने मिन्नत समाजत करके नजर को पुलिस कांस्टेबल से छुड़वाया। जब रकम की वापसी और मोबाइल फोन की वापसी का मुतालबा किया तो कांस्टेबल साफ मुकर गए और रकम वापस करने से इनकारी हो गए। छपकलां पुलिस का मकरू खेल बेनकाब हो चुका है। ये कांस्टेबल अड्डा पुल उनसठ पर आए रोज ऐसी ही टाउट माफिया के साथ गठजोड़ करके सादालू लोगों मुसाफिरों को रोककर तंग करते हैं और शनाख्ती कार्ड ना होने पर ब्लैकमेल करके रिश्वत वसूल की जाती है। रिश्वत ना देने की सूरत में झूठे मुकदमात में फंसा दिया जाता है। शहरियों की रोजाना की तजलील अब मामूल बन चुकी है। नजर हुसैन व्यापारी ने अफसरान बाला से इंसाफ की अपील की है। मेरा नाम नजर हुसैन है जी, काम व्यापार का करना। मैं 59 ਚੱਕੀ ਚੋਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਅੱਡੇ 59 ਬੋਲ ਤੇ ਨਾਕਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਜੀ। ਉੱਥੇ ਆਸਿਫ ਤਨਵੀਰ ਮੌਜੂਦ ਸੀ, ਥਾਣਾ ਛਬ ਕਲਾਂ ਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਗਜ਼ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗਾਰਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰਡ ਵੀ ਖਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਗਾਰਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਹੀ ਬੜਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ पैसे 50,000 छीन लिया, मेरा मोबाइल भी छीन लिया है, तो लेकिन इनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी। खबर शामिल करते हैं मेलसी से। हमारे रिपोर्टर चौधरी मोहम्मद बिलाल की रिपोर्ट के मुताबिक मरकज़ 14 मेलसी में हाफिज़ अफनान हबीब की कुरान पाक मुकम्मल करने पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद। मेलसी मरकज़ 14 मेलसी में एक रूह परवर और पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें हाफिज़ अफनान हबीब की कुरान पाक हिफ्ज़ मुकम्मल करने पर इन्हें खराज तहसीन पेश किया गया। हाफिज़ अफनान हबीब जो पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के शोबा यूथ के ज़िले सदर नुमान हबीब के छोटे भाई और चौधरी अदरेश जट मीडिया कोआर्डिनेटर एंड जनरल सेक्रेटरी मैपको मेलसी के ब्रादर लॉ हैं, ने कुरान पाक मुकम्मल करके अपने ख़ानदान, उसाज़ा और इलाके का नाम रोशन किया है। तकरीब में शेख अताउर रहमान ऑफ बहावलपुर, मदीर मरकज़ अलबदर बहावलपुर, मलिक जाहिद अली सदर मरकज़ी मुस्लिम लीग ज़िला बिहाड़ी, कादरी अब्दुल वाजिद जनरल सेक्रेटरी तहसील मेलसी, कारी अलादिता उस्ताद मरकज़ शौदा, मुकामी सियासी समाजी शख्सियात, मौजूदीन इलाका और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुकर्रिरीन कुरान की अज़मत और हाफ़िज़ कुरान के फजीलत पर रोशनी डालते हुए हाफिज़ अफनान के लिए नेक तमन्ना का इज़हार किया। तकरीब के इख्तिताम पर खुसूसी दुआ की गई और मेहमानों की तवाज़ा की गई। खबर शामिल करते हैं खुशाब से। हमारी नुमाइंदी असद काज़मी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ की हिदायत के मुताबिक अवामी सर्वे आपके घर की दहलीज पर प्रोजेक्ट के तहत पंजाब सोशो इकनॉमिक PSER रजिस्टर की तकरीब खुशाब में हुई। इस मौके पर हुकूमत पंजाब की जानिब से डिस्ट्रिक्ट मैनेजर PSER खुशाब काशिफ अली रंधावा, तहसील ऑफिसर्स वकास रजा, मोहसिन अली और उज़ैर खालिद भुट्टा ने पंजाब सोशो इकनॉमिक रजिस्टर के शुमार कंदगान में इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट्स, किट्स और दीगर ज़रूरी सामान तकसीम किया। तकरीब के मौका पर डिस्ट्रिक्ट मैनेजर पंजाब सोशो इकनॉमिक रजिस्ट्री PSER खुशाब काशिफ अली रंधावा का इन्यूमरेटर्स शुमार कंदगान से खिताब करते हुए कहना था कि अवाम को इनकी घर की दहलीज पर सहूलियात फराहम करना कौमी फरीज़ा है, जो वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विज़न के मुताबिक हुकूमत पंजाब बखूबी सर अंजाम दे रहे हैं।
पंजाब हुकूमत का कोई भी प्रोजेक्ट हो, इसका डाटा और सर्वे पंजाब सोशो इकनॉमिक रजिस्ट्री की टीमें अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार होकर घर घर जाकर करेंगी। लोगों को अब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अवाम PSER की टीमों से ताउन करें और दुरुस्त डाटा का इंदराज करवाएं। इंशाअल्लाह डाटा कलेक्शन में शफाफियत और मेरिट को यकीनी बनाया जाएगा। तकरीब में ज़िला भर से शुमार कुनगान ने शिरकत की। खबर शामिल करते हैं जिला कोट अदू से। कौमी दस्तक के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक अंसर खक की रिपोर्ट के मुताबिक जंगल बीट रनौंजा कस्बा गुजरात में एक काबिल फॉरेस्ट गार्ड कलीम अल्लाह खान साहिब की निगरानी में परवान चढ़ा है। DFO राशिद महमूद साहिब और ब्लॉक ऑफिसर जनाब नईम अरशद भट्टी की हिदायत पर फॉरेस्ट गार्ड कलीम अल्लाह साहिब की निगरानी में जंगल की रौनक बहाल कलीम अल्लाह साहिब की निगरानी में जंगल का काम हो रहा है। रनौंजा जंगल में टाइम पर पानी दिया जा रहा है। मुजफ्फरगढ़ और कोटअदू में इस लेवल का जंगल नहीं है। हम इस रनौंजा जंगल को मिनी छांगा मांगा कह सकते हैं। जब से फॉरेस्ट गार्ड कलीमुल्लाह साहिब और इस रनौंजा जंगल में आए हैं, जंगल आबाद हो रहा है। हर तरफ सब्जा ही सब्जा है, हरियाली ही हरियाली है। फॉरेस्ट गार्ड कलीमुल्लाह साहिब खुद जंगल में गश्त करते हैं। कलीमुल्लाह साहिब की हिदायत के नुकसान करने वालों को सख्ती से मना है। जंगल में ना आए, घूमने फिरने पर कोई पाबंदी नहीं है। एहलियान कस्बा गुजरात और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका चौक अब्बास वाला के महकमा जंगलात के वज़ीर मुहतरमा मरीम औरंगज़ेब साहिबा, DFO राशिद महमूद साहिब और नए आने वाले ब्लॉक ऑफिसर नईम अरशद भट्टी से आज़ाना गुजारिश, इस जंगल को मज़ीद आबाद करने के लिए फ़ंड दिए जाएँ ताकि नए दरख्त लगाए जाएँ और माहौलियाती आलूदगी से बचाया जा सके। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें कौमी दस्तक न्यूज़।